बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL यानी मोहम्मद तस्लीम अगा। पाकिस्तान भर से खबरें, तज्ज़िये, तबसरे लेकर हाजिर हूं। आज हम गुफ्तगू खबरों से ज़्यादा तबसरों और तज्ज़ियों पर करेंगे। एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का लिखा हुआ खत, जिस पर उन पर असरअंदाज होने वाला दबाव जो एग्जीक्यूटिव और इंटेलिजेंस इदारों की तरफ से आता है। अब उसको जस्टिफाई करने के लिए हमारे यहाँ बहुत बड़े बड़े जुगादरी पैदा हो। आज एक साहब फरमा रहे थे कि जी इंटेलिजेंस इदारे, हमारी फौजी जो हैं वो कुर्बानियां दे रहे हैं। अब जब कुर्बानियां दे रहे हैं, लोग गिरफ्तार होते हैं, तो उनके लिए फौज को अपना असर रसूख सजा दिलवाने के लिए करना चाहिए। इस तरह के बहुत ज्यादा यानी लेम रीजंस दिए जा रहे हैं। क्योंकि बुनियादी अगर इसकी किसी चीज की जरूरत है तो वो ये है कि आप कानून साजी करवा लें। क्योंकि कानून साजी आप करवा सकते हैं, कोई मसला नहीं है। हमारी पार्लियामेंट मौजूद है, कौमी असम्बली मौजूद है, सेनेट मौजूद है। उनके जरिए आप जो दहशतगर्दी में मुलव्विस लोग हैं, वाकई दहशतगर्दी में मुलव्विस लोग, उनके लिए आप कानून साजी करवाएं, वही दफात लगवाएं, उसका अलग से सिस्टम बनवा दें, वो तेजी से सजाएं दें और उन पर अमल दरामद हो जाए। हमारे मुल्क में तो प्रॉब्लम यह है कि 20-20 साल लग जाते हैं 14 साल की या 15 साल की या 10 साल की सजा देने के लिए। तो ऐसी सूरत हाल में क्या होता है कि लोग जो हैं वो उसका फायदा उठाते हैं। इसी तरह जैसे 9 मई का वाकया है। अब 9 मई का वाकया जिस तरह उसे ट्रीट किया जा रहा है, वो अब ये साबित होता चला जा रहा है कि इसमें गड़बड़ है बहुत ज्यादा। दाल में कुछ काला नहीं है, बल्कि सारी दाल ही काली है। क्योंकि जब CCTV फुटेजेस गायब हो गए, कहीं पे भी अवेलेबल नहीं है, दस्तयाब ही नहीं थी, और वो सबसे अहम सबूत होता था और होना चाहिए था। जब हम सेफ सिटी की बात कर रहे हैं, हम शहरों को चोरी डकैती से बचाने के लिए हमने कैमरे लगवाए हुए हैं, अरबों रुपए हमने खर्च कर लिए हैं, और उस पर वही चीज नहीं है। उसके जो छोटे छोटे सवालात हैं जो आम आदमी पूछ रहा है, उसकी समझ में आ रहा है कि वो लोग वहां तक पहुंचे कैसे, उन्हें वहां तक पहुंचाने के लिए फैसिलिटेट किसने किया, रास्ते किसने खोले। कैंट एरियाज में तो लोग आमतौर पर जा ही नहीं सकते, वहां कैसे मौत पहुंच गया। बहरहाल वो एक अलग कहानी है। लेकिन इससे रिलेटेड जो चीजें हैं, ये किसी भी तौर से जो मुनसिफ होता है उस पर कोई दबाव नहीं होना चाहिए। ये बात तो तय है 100%। ये जो इंसाफ का बुनियादी तकाजा यही है कि जो कानून है उस कानून के मुताबिक सजा मिलनी चाहिए। किसी दूसरे के कहने पर ना सजा मिलनी चाहिए और ना ही रिहाई मिलनी चाहिए। अब लोग कह रहे हैं कि इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन्वॉल्व है, उसने खत लिखवाए हैं। तो भाई अल्लाह के बंदो, अगर लिखवाए हैं तो इसका मतलब यह है कि 75% जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस नजरिए पर एतमाद कर रहे हैं। ये फिर आपके लिए एक और बड़ा मसला है कि किस तरह आप उससे बाहर निकल सकते हैं। नहीं निकल सकते उससे। दूसरी तरफ अगर हम देखें, जो गुज़श्ता प्रोग्राम में भी मैंने गुफ्तगू की थी कि ECL में 24 लोगों के नाम डाले गए हैं और उसमें 2 सहाफियों के नाम भी हैं, समी इब्राहिम और इमरान रियाज खान। ये सहाफी जो है ना, वैसे कहते हैं कि जो जबान का जख्म है वो तलवार के जख्म से ज्यादा गहरा होता है। सहाफी वैसे होते बहुत खतरनाक हैं, तो ये इसी वजह से उनके नाम डाले गए होंगे क्योंकि उनकी काट जो है ना, उनके प्रोग्रामों में उनके जुमलों की काट जो है वो बहुत ही तकलीफ देह है हुकूमत के लिए। और किसी भी हुकूमत को अपने ऊपर तनकीद बर्दाश्त करते हुए बहुत तकलीफ होती है। जैसे हमारी मौजूदा हुकूमत है, फिलहाल की हुकूमत है, बिलउमूम और बिलखुसूस पंजाब हुकूमत है, जिसमें नई नवेली हमारी चीफ मिनिस्टर हैं मरियम नवाज साहबा। अब ऐसी सूरत हाल में इनको क्या करना चाहिए? दरगुजर करें, बर्दाश्त करें, तहम्मुल करें,
آپ کے پاس طاقت ہے، اختیار ہے. اور ایک حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلوان وہ نہیں ہے جو کسی پہلوان کو اکھاڑے میں پچھاڑے. اصل پہلوان وہ ہوتا ہے جو غصے کے وقت اور طاقت ہونے کے باوجود کمزور کو معاف کرے. یہاں تو معافی ہے ہی نہیں. یہاں تو یہ کہا جاتا ہے 1918 میں ہمارے ساتھ یہ ہوا تھا تو 1980 میں ہم یہ کریں گے, 2018 میں ہمارے ساتھ یہ ہوا تھا 2024 میں ہم یہ کریں گے, 2013 میں ہمارے ساتھ یہ ہوا تھا 1999 میں ہمارے ساتھ یہ ہوا تھا. تو بھائی کہیں نہ کہیں تو ختم ہوگی یہ چیز, کہیں تو روکنی ہوگی آپ کو, یا صرف بدلے کی آگ ہی میں جلتے رہو گے؟ جب بدلے کی آگ میں جلتے رہو, ملک کو تباہ و برباد کرتے چلے جاؤ, جو کام کرنے کے ہیں وہ نہیں کریں گے. فوج کو آپ نے لگا دیا, جی آپ انویسٹمنٹ بھی لائیں, زراعت بھی کریں, ترقی کے لیے سارے منصوبے بھی لائیں, گارنٹیاں بھی دیں, بیرون ممالک جا کے ملاقاتیں بھی کریں سربراہان مملکت سے, بادشاہوں سے, اور ان سے بھیک بھی مانگیں. آپ کے تو بغل میں موجود ہے کاسا, آپ وہ لیے پھرتے ہیں, ہاتھ میں تو نہیں ہے, بغل میں آ گیا, لیکن لوگوں کو پتا ہے کہ آپ لے کے گھومتے رہتے ہیں. اور اس طرح کے حالات میں جو ہماری جو مجموعی حیثیت ہے اور اہمیت ہے, وہ جغرافیائی محل وقوع تو اپنی جگہ موجود ہے, وہ کم نہیں ہو رہا, لیکن ہماری اوقات اتنی ہے کہ اب ہم بھیک منگے ہی شمار ہونے لگے ہیں, اور ہماری حیثیت کم سے کم تر ہوتی چلی جائے. پیسہ ہمارا تباہ و برباد ہو گیا, عوام ہماری رسوا ہو گئی, حکومتیں تو ہماری ویسے ہی ختم ہے, کچھ نہیں ہے. اب ہمارے حکمران جاتے ہیں, اللہ کے نام پہ پیسے مانگتے ہیں اور پھر واپس چلے آتے ہیں. ہم سے تو افغانستان بہت اچھا, جس نے 1979 سے لے کے 2022 تک جنگ لڑی, مسلسل جنگ لڑی, اس کے باوجود اس کی معیشت, اس کی کرنسی ہم سے بہت اچھی ہے, اس کے ذخائر زر مبادلہ کے بہت ہم سے زیادہ ہیں. کیا وجہ ہے؟ کوئی وجہ تو ہوگی, کیونکہ اس میں دیانت داری ہے. ہمارے یہاں $10 ارب لاتے ہیں, $2 ارب خرچ کرتے ہیں, اور $8 ارب ان کے منی لانڈرنگ میں چلے جاتے ہیں لوگوں کے. لانڈرنگ کیوں ہو رہی ہے؟ کون کر رہا ہے یہ؟ کس کے اشارے پر ہو رہا ہے؟ کون ہے اسے روکنے والا جو اسے روک سکے؟ کیا ہم روک سکیں گے؟ جب تک آپ اس ملک سے لیکیج ختم نہیں کریں گے, پیسے کا زیاد جو غیر قانونی جو اسمگلنگ ہے پیسے کی, اسے ختم نہیں کریں گے, آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. آپ کچھ کر لیں, آپ کہتے ہیں کہ 20 روپے یونٹ ہم بجلی دیں گے, لیکن آپ مقابلہ کریں گے 2 روپے یونٹ والے کے ساتھ جا کے. پاسبل ہی نہیں ہے, ممکن ہی نہیں ہے, کیونکہ جو مشین چلنے میں جتنا خرچہ آئے گا اتنا ہی آئے گا, بنگلہ دیش میں کم ہوگا اس کا خرچہ. تو جو ایکسپورٹر ہے اس سے آپ مقابلہ نہیں کر سکتے دنیا میں, اور ہر شخص جو ہے وہ کوالٹی کے ساتھ قیمت بھی دیکھتا ہے, پیسہ بھی دیکھتا ہے. اب اگر ہم دیکھیں کہ ان سارے حالات میں ہم نے اپنی گفتگو میں کل بھی جو ایک کہانی ہماری چل رہی ہے ریڈیو پاکستان کی تباہی کی, کہ جنگ گروپ سے ہمارا جو تھا مارکیٹنگ رائٹس 101 کے لیے گئے, جو اس وقت 5 کروڑ روپے ہمیں دے رہے تھے سال کے, لیکن ہمارے لوگوں کو, ریڈیو کے لوگوں کو, ریڈیو کے انٹرنل لوگوں کو, اندرونی رہنے والے لوگوں کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی, لہذا انہوں نے سازش کی, جو کیا انہوں نے اسے وہاں سے واپس لے لیا. میں نے کل بھی نام لیا تھا, ساجد درانی صاحب, ڈاکٹر حسن فاروقی, میں خود, ہم مختلف جگہوں پر سیلز آفسز میں بٹھائے گئے, اور کراچی آفس میں نے سنبھالا اور اس کو بہتر بنایا. لیکن کیا ہوا کہ وہ جو سیلز کی لابی تھی, جو یہ بیٹھ کے کہتی تھی اگر یہ شخص یہاں 2 سال رہ گیا تو پھر یہی رہے گا, کوئی اور نہیں رہے گا, انہوں نے سازش کر کے اسے ہٹوایا, جھوٹے الزامات لگائے. چوری کا کوئی الزام نہیں تھا کہ جی آپ نے ریٹ کم کیے ہیں, آپ نے ریٹ کم کیے ہیں, آپ نے ریٹ کم دیے ہیں. یہ کہہ کے انہوں نے اس سیلز آفس کو, جس کو 80 لاکھ سے 5 کروڑ پہ پہنچایا, اسے اگلے 10 سال میں 15 لاکھ سال پہ پہنچا دیا, جس سے ہمیں 20 سے 25 کروڑ سال کا نقصان ہو. یہ گزشتہ پروگرام میں بھی میں کہہ چکا ہوں. اس میں جو لوگ شامل تھے, اس میں بڑے بڑے لوگ شامل, اس میں ہمارے جو آڈٹ کے لوگ تھے, ان میں ایک نام چودھری لیاقت, ان کے ساتھ کراچی میں جو انچارج تھے سرفراز خان, پھر کراچی سیلز آفس کے جو ملازمین تھے, جن میں عثمان جوکھیو, اقبال سہوانی, عالم زیدی, یہ وہ لوگ تھے جو سازشیں کرتے تھے, کام نہیں کرتے تھے. انہوں نے جعلی چیزیں بنائیں, جھوٹ موٹ کی چیزیں بنائیں, اور بنانے کے بعد انکوائری کر کے
مجھے وہاں سے نکلوا. اس کے بعد جو ہوا میرے ساتھ وہ تو ایک الگ کہانی ہے، اس کو وہ ذاتی حیثیت میں آ جائے گی. لیکن سیلز آفس ہمارا تباہ ہو گیا. آج ہم پیسے کو محتاج ہیں، ریڈیو پاکستان پیسے کو محتاج ہے، لیکن ان لوگوں کی کوئی اثر نہیں پڑا ان لوگوں پر. وہ صرف اپنی انا پہ خوش. اللہ ان سے ضرور حساب لے گا کہ اللہ نے انہیں جو مرتبہ، مقام اور عہدہ عطا کیا تھا اس کے ساتھ انہوں نے دیانتداری کے ساتھ کام کیا یا نہیں. آج ادارے کے لوگ جس تکلیف، پریشانی اور جبر کا شکار ہیں، اس میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں لیاقت چودھری، سرفراز خان، اقبال سیوانی، عثمان جوکھیو، اس کے ساتھ عالم زیدی اور اس طرح کے 2-3 لوگ اور تھے جو ان کے ساتھ شامل ہیں، یہ سب اس کے ذمہ دار ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.